अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, हमारा आज का जो मौजू है वो है उर्दू कहाँ पैदा हुई। बच्चों, आपको याद होगा कल के लेक्चर में मैंने आपको उर्दू की जाए पैदाइश के मुतल्लिक माहिर लिसानियात के नज़रिए आपको बताए और मैंने आपको बताया, आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया असर हाजिर तक उर्दू अदब के, उर्दू ज़ुबान की इर्तिका से लेकर, आगाज़ से लेकर, पैदाइश से लेकर आज तक उर्दू ज़ुबान की जाए पैदाइश के सिलसिले में माहिर लिसानियात ने मुतज़ाद नज़रिए पेश किए हैं और उन नज़रियों में, उन ख्यालात में, उन नज़रियात में उर्दू अदब में जो मकबूल नज़रिया है वो है प्रोफेसर मसूद हुसैन खान का। और वो कहते हैं उर्दू दिल्ली और इसके गिरदो नवाह में पैदा हुई। मैंने आपको कल भी बताया बच्चों, ये मकबूल नज़रिया है, काबिल कबूल नज़रिया है, लेकिन ये बच्चों हतमी नज़रिया नहीं है कि हम 100% ये कहें कि बस दिल्ली और इसके गिरदो नवाह में ही उर्दू पैदा हुई। नहीं बच्चों, इसमें भी इख्तिलाफ है, लेकिन आज तक सबसे मकबूल नज़रिया यही माना जाता है। और मैंने आपको बताया कि तारीखी लिसानियात के उसूलों के मुताबिक इनका नज़रिया है, इसीलिए इस नज़रिए को ज़्यादा कबूलियत है, ज़्यादा मारूफ नज़रिया है। इनके मुताबिक वो जो दलाइल पेश करते हैं उर्दू ज़ुबान की जाए पैदाइश के सिलसिले में, उनका नज़रिया जो है, उस नज़रिए के पीछे जो दलाइल प्रोफेसर मसूद हुसैन खान पेश करते हैं, इनके मुताबिक मुसलमान जब पंजाब से दिल्ली में दाखिल हुए, यानी मुसलमान पंजाब में रह रहे थे और वहाँ से वो दिल्ली में पहुँचे। जब वो दिल्ली में दाखिल हुए तो उस वक़्त दिल्ली के गिरदोनवा, दिल्ली और इसके गिरदोनवा में 3 बोलियाँ बोली जाती। मैंने आपको बताया कल, एक बोली थी हरियाणवी, एक थी खड़ी बोली और ब्रिज भाषा। बच्चों, अब मैं बताऊँ, ये तीनों बोलियाँ जो थी, ये तीनों ज़ुबानें जो थी, जो दिल्ली और इसके गिरदोनवा में बोली जाती थी, ये जदीद हिंद आर्याई ज़बानें थी। जिन ज़ुबानों ने उर्दू के इर्तिका और इसकी तश्कील में अहम किरदार अदा किया, वो 3 ज़बानें थीं, हरियाणवी, खड़ी बोली और ब्रिज भाषा। और बच्चों, ये तीनों ज़बानें जो थी ये जदीद हिंद आर्याई ज़बानें थी। क्या थी बच्चों? जदीद हिंद आर्याई ज़बानें। और इन्हीं जदीद हिंद आर्याई ज़बानों से एक नई ज़बान वजूद में आई, वो ज़ुबान बाद में उर्दू कहलाई। तो हम ये कह सकते हैं कि उर्दू ज़ुबान जो है ये भी एक जदीद हिंद आर्याई ज़ुबान है। अब सवाल पैदा होता है, अगर ये तीनों ज़ुबानें जदीद हिंद आर्याई ज़ुबानें थी और उर्दू भी इन्हीं ज़ुबानों की वजह से वजूद में आई, तो ये जदीद हिंद आर्याई ज़ुबानें क्या है? जदीद हिंद आर्याई ज़ुबानें क्या ज़ुबानें हैं? ये कैसे इनका ज़ुहूर कैसे हुआ? ये इनका नाम जदीद हिंद आर्याई ज़बानें क्यों हैं? बच्चों, इसके मुतल्लिक मैं आपको एक बात बताऊं। और बच्चों, आपने सुना होगा आर्या लोग जो थे, आर्यनिज्म को आप कहते हैं, आपने हिस्ट्री में भी पढ़ा होगा। आर्या बाहर से हिंदुस्तान आए। ये आर्यन जो थे ये बाहर से हिंदुस्तान में वारिद हुए। जब ये हिंदुस्तान में दाखिल हुए, उनकी ज़ुबानें भी यहाँ आहिस्ता आहिस्ता फैलती और तरक्की करती गई। बच्चों, ये ज़ुबानें अपने साथ लाएं, यानी जो लोग एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो जाते हैं वो अपनी ज़ुबान अपने साथ ले जाते हैं, न कि ज़ुबान को वहीं छोड़ देते। इसी तरह से आर्या लोग जो थे ये हिंदुस्तान में जब दाखिल हुए तो ये अपने साथ ज़ुबानें लाए थे। तो आहिस्ता आहिस्ता वक्त चलता गया, वक्त गुजरता गया, तो इनकी ज़ुबानें जो थी ये फैलती गई, ठीक, और इन ज़ुबानों ने तरक्की की। वो ज़ुबानें जो अपने साथ लाए थे, जब वो फैलती गई और तरक्की करती गई, इससे कई ज़ुबानों ने जन्म लिया। इन ज़ुबानों को 3 दौरों में तकसीम किया जाता है। जो ज़ुबानें आर्या लोगों के वजह से हिंदुस्तान में फैलती गई और नई ज़ुबानें वजूद में आई और तरक्की करती गई, उन ज़ुबानों को जो आर्यनस की वजह से, बच्चों यहाँ पर ये बात समझना, जो आर्या अपने साथ ज़ुबानें लाई थी वो ज़ुबानें यहाँ पर फैलती गई और उन ज़ुबानों की वजह से और भी ज़ुबानें वजूद में आई। तो उन ज़ुबानों को जो आर्य अपने साथ लाए थे और उन ज़ुबानों की वजह से और ज़ुबानें फैलती गई और ज़ुबानें वजूद में आती गई, उन ज़ुबानों को 3 दौरों में, यहाँ पर लफ्ज़ दौर हैं, ये दौरू हैं, ये लफ्ज़ दौर का जमा है। और बच्चों, आप यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना।
دورو لفظ جو ہے بچوں یہ بھی دور کا جمع ہے اور دور کا جمع ادوار بھی ہے. میں نے آپ کو پہلے ایک لیکچر میں بتایا تھا جمع دو طریقے کے بنتے ہیں, ایک جمع سالم ہوتا ہے, ایک جمع غیر سالم ہوتا ہے. اگر ہم دور لفظ کا جمع سالم بنائیں گے تو دورو بنے گا, کیونکہ جمع میں بھی واحد پہلے دور سالم رہے گا, محفوظ رہے گا, اور واو نون گنا کا اضافہ ہو جائے گا. اگر ہم دور لفظ کا جمع بنائیں گے ادوار, اس کا دور کا جمع لفظ ادوار بھی آتا ہے, اگر ہم نے ادوار اس کا جمع بنایا تو جو جمع غیر سالم کہلائے گا, کیونکہ دال سے پہلے الف کا اضافہ ہو گیا, حروف کا اضافہ ہو گیا, تو جمع میں دور سالم نہیں رہا. میں نے آپ کو اس وقت مثالیں بھی دی تھی. میں نے بتایا تھا آپ کو کتاب کا جمع کتب بھی بنتا ہے, وہ غیر سالم ہے, کتابیں بھی بنتا ہے, یہ نون گنا کا اضافہ ہوتا ہے, پہلے کتاب جمع میں بھی سالم رہتی ہے تو وہ جمع سالم ہو گیا. ٹھیک, تو یہاں پر آپ کنفیوز نہیں ہو جانا کہ دورو جمع ہے یا ادوار جمع ہے. دور کا دورو بھی جمع ہے جمع سالم, اور ادوار جمع بنائیں گے تو جمع غیر سالم. ٹھیک, تو ان زبانوں کو 3 ادوار میں تقسیم ان دورو میں تقسیم کیا جاتا ہے. اچھا بھائی, میں پوچھوں آپ سے کن زبانوں کو 3 دورو میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ شاباش, جدید ہند آریائی زبانوں کو. شاباش, ہند آریائی زبانیں جو ہیں, جو آریہ اپنے ساتھ زبانیں لائے تھے اور ان زبانوں سے یہاں اور زبانیں بھی وجود میں آئی, ان زبانوں کو 3 دورو میں 3 ادوار میں تقسیم کیا جاتا ہے. ٹھیک, ہم کہیں گے آرین جو تھے ان کی زبانیں جو تھی یا ان کے آنے کی وجہ سے جو یہاں نئی زبانیں وجود میں آئیں, ان زبانوں کو 3 دوروں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک دور ہے بچوں جس کو ہم کہتے ہیں قدیم ہند آریائی زبانیں. ان کی جب وہ پہلے یہاں آئے تو ایک دور تھا جب ان کی زبانیں پھیلتی گئی تو ان زبانوں کو کہا جاتا ہے قدیم ہند آریائی زبانیں. اور پھر وسطی ہند آریائی زبانیں. وسطی ہند آریائی ہو گیا درمیانی, وسطی ہو گیا درمیانی, مڈل, اور بعد میں جدید ہند آریائی زبانیں. جدید ہند آریائی زبانیں ایک دور, ایک زبانوں کا دور, یعنی ان زبانوں کو 3 دوروں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک قدیم ہند آریائی زبانیں, وسطی ہند آریائی زبانیں اور جدید ہند آریائی زبانیں. بچوں, پروفیسر مسعود حسین خان کا نظریہ جو ہے وہ کہتے ہیں کھڑی بولی, برج بھاشا اور ہریانوی زبانوں کی وجہ سے اردو زبان وجود میں آئی. اصل میں یہ ہریانوی, کھڑی بولی اور برج بھاشا جدید ہند آریائی زبانیں تھی. کیا تھی بچوں؟ جدید ہند آریائی زبانیں. اور ان ہی جدید ہند آریائی زبانوں سے مل کر ایک نئی زبان وجود میں آئی جو بعد میں اردو کہلائی. اصل میں یہ اردو بھی کیا ہے بچوں؟ شاباش. اب آپ سے میں سوال پوچھوں, جب 3 بولیاں جو ہے ہریانوی, کھڑی یا برج بھاشا, یہ جدید ہند آریائی زبانیں ہیں, انہی زبانوں سے ایک زبان وجود میں آتی ہے جو ان کے بعد وجود میں آتی ہے نا, ان زبانوں کے بعد میں وجود میں آتی ہے. تو بچوں یہ بھی ایک نئی زبان ہے, جدید ہو گیا نا, نیا. گویا ہم کہیں گے اردو بھی ایک جدید ہند آریائی زبان ہے, کیونکہ یہ تو وجود میں آئی ہی جدید ہند آریائی زبانوں سے ہی. گویا بچوں جس طرح سے کھڑی بولی, برج بھاشا, ہریانوی جدید ہند آریائی زبانیں تھی, انہی زبانوں سے ایک نئی زبان وجود میں آئی جو بعد میں اردو کہلائی. بچوں اس سے ثابت ہوا یہ اردو زبان بھی جدید ہند آریائی زبان ہے. اب پروفیسر مسعود حسین خان کا نظریہ اسی لیے قابل قبول ہے کیونکہ عام طور پر اردو کہا جاتا ہے, اردو جو ہے یہ جدید ہند آریائی زبان ہے, اور جدید ہند آریائی زبانیں پہلے ہی ہریانوی بھی جدید ہند آریائی زبان تھی, کھڑی بولی بھی جدید ہند آریائی زبان تھی, اور برج بھاشا بھی جدید ہند آریائی زبان تھی. ٹھیک, اب بات واضح ہوئی کہ اردو زبان بھی جدید ہند آریائی زبان ہی ہے. اس کے علاوہ پنجابی, سندھی, مراٹھی, اردو, میں نے آپ کو بتایا وغیرہ بہت زبانیں ہیں جو ہند آریائی زبانیں کہلاتی ہیں. بچوں اگر آپ سے اب کوئی پوچھے کہ بتاؤ یہ اردو کیا ہے, آپ کے پاس یہ جواب مضبوط جواب ہے اور آپ کے پاس دلائل ہے کہ کس طرح سے یہ اردو جو ہے جدید ہند آریائی زبان ہے. اور جدید ہند آریائی زبانیں کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا جدید ہند آریائی زبانیں وہ زبانیں ہیں جو آرینز کی وجہ سے, آریہ لوگوں کی وجہ سے یہاں پھیلتی گئی, ترقی کرتی گئی, اور ان زبانوں کو, آرینز کی زبانوں کو 3 دوروں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک دور ہے جس کو ہم کہیں گے قدیم, دوسرا ہے وسطی, اور تیسرا دور ہے جدید ہند آریائی
زبانیں. تو بچوں یہاں پر انشاءاللہ رحمان یہ بات ختم ہوئی. انشاءاللہ رحمان کل لیکچر میں ہم اس موضوع کو انشاءاللہ رحمان دوبارہ پڑھیں گے. اصل روح جو ہے انشاءاللہ رحمان آگے آنے والے لیکچرز میں یہ بات اچھی طرح سے واضح ہو جائے گی. بچوں میں آپ سے وداع لے لوں گا، لیکن آپ سے رخصت ہونے سے پہلے، لیکچر کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بچوں آج جو ہے تمام بچے جو ہے نئے گروپس میں، واٹس ایپ گروپس میں ہم ویریفائی کر رہے ہیں. جن بچوں نے ابھی تک اپنا نام وغیرہ اپنے منسلک استاد کے واٹس ایپ نمبر پر سینڈ نہیں کیا، ان بچوں سے التماس ہے کہ وہ فوراً اپنے آپ کو درج کرائیں تاکہ آنے والے وقت میں ان کے جو لیکچرز جو ہے اساتذہ صاحبان کے لیکچرز وہ قاصر نہ رہ سکیں. السلام علیکم.